یا نبی لقب خدا سے محمد کو لاجواب ملا، بنے حبیب تو محبوب کا خطاب ملا۔ سبب یہ پردے کا معراج میں حضور سے تھا، کہے نہ کوئی کہ معشوق بے حجاب ملا۔ یا نبی الصبح بدا من طلعته والليل تجا من وفرته، کنز الکرم مولا النعم ہاد الامم لشریعته، سات الشجر نطق الحجر شق القمر بإشارته، فمحمدنا هو سيدنا یا نبی۔ گردوں پہ گھٹا جھوم کے دھانی آئی، کوثر کی خبر ان کی زبانی آئی، جب زلف کو بکھرا کے محمد آئے، دوشیزہ رحمت پہ جوانی آئی۔ یا نبی
پانے والا، مراد غریبوں کی برلانے والا، وہ اپنے پرائے کا غم کھانے والا، مصیبت میں غیروں کے کام آنے والا۔ تو شبے کا دن تھا، سحر کا اجالا، وہ مکے میں پیدا ہوا کملی والا۔ یا نبی طریقت نے کہہ دے نبی نبی یا نبی نبی یا نبی نبی یا نبی نبی یا نبی یا میں تیرے نبی پہ پڑا رہوں گا، تیرے نبی پہ پڑا رہوں گا، پڑے ہی رہنے سے کام ہوگا، تبھی تو قسمت کھلے گی میری، جب قریب عرش پہنچے شافعِ روضے جدا، میاں جب قریب عرش پہنچے شافعِ روضے جدا، تب خیال آیا کریں نالین پاؤں سے جدا، غیب سے آئی ندا، یہ قصد ہے کیا آپ کا، تم پہ نالین آؤ مصطفیٰ، کانپتا ہے عرش یہ تو طالب نالین ہے، میاں چوم لینے دو اسے نالین یہ بے چین ہے، عرض کی پھر آپ نے اے خالق جن و بشر، کیا سبب ہے طور پہ جب تو ہوا تھا جلوگر، حکم تھا موسیٰ کو کرے نالین پاؤں سے جدا، اور میں نالین مجھ کو عرش پہ بلوا لیا، غیب سے پھر غیب سے آئی ندا، اس بات پر بھی غور ہو، نیت تم کہاں موسیٰ کہاں وہ اور تھے تم اور یا محمد وہ نبی تھے، یا محمد وہ نبی تھے، تم پیغمبر بھی ہو اور محبوب بھی، اور وہ فقط طالب تھے، تم طالب بھی ہو مطلوب بھی، اور یا محمد وہ نبی تھے، نیت تم ہمارے نور ہو، بات اتنی ہے کہ تم خود ہی چراغ طور ہو، عرش کی زینت تم ہی ہو مصطفیٰ، فرشتے تو فرشتے، خود خدائے پاک کہتا ہے ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی
کام ہوگا، پڑھے ہی رہنے سے کام ہوگا، ابھی تو قسمت کھلے گی میری، ابھی تو قسمت کھلے گی میری، ابھی تو میرا سلام ہوگا، نبی نبی یا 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 نبی یا نبی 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 نبی یا سلاطین عالم، سلاطین عالم اپنی جگہ ہے، تو عالم کا سلطان اپنی جگہ ہے، بدلتی رہی آسمانی کتاب محمد کا قرآن اپنی جگہ ہے قول محمد، قول خدا، فرمان نہ بدلا جائے گا، بدلے گا زمانہ لاکھ مگر قرآن نہ بدلا جائے گا، ہے قول محمد، قول خدا، فرمان نہ بدلا جائے گا، بدلے گا زمانہ لاکھ مگر قرآن نہ بدلا جائے گا، قرآن کا کوئی متبادل نہ بدل ہے، قرآن کا کوئی متبادل نہ بدل ہے، قرآن ہر ایک عقدہ دشوار کا حل ہے، قرآن رسالت کا محافظ بھی خبر بھی، قرآن بصیرت بھی بصارت بھی بصر بھی، قرآن نظائر بھی نظارت بھی نظر بھی، قرآن تاثر بھی موثر بھی اثر بھی، قرآن میں صحرا بھی سمندر بھی حجر بھی، قرآن میں صحرا بھی سمندر بھی حجر بھی، محشر کی مثالیں بھی ہیں سدرا کے ثمر بھی، قرآن سے ازل سے ابد تک کی خبر ہے، قرآن میں ازل سے ابد تک کی خبر ہے، قرآن ہی میں تذکرہ جن و بشر ہے، قرآن کی آیات میں راتیں بھی ہیں دن بھی، قرآن میں انسان بھی شیاطین بھی جن بھی، قرآن تو منبع کرم جود و سخا ہے، قرآن تو منبع کرم جود و سخا ہے، قرآن نوازش عنایت عطا ہے، قرآن تو انسانوں پہ احسان ہے رب کا، قرآن حقیقت میں خزینہ ہے ادب کا، قرآن تو گنجینہ ہے اصل و اصول کا، قرآن معجزہ ہے خدا کے رسول کا، نبی نبی یا نبی نبی یا نبی نبی یا نبی یا نبی نبی یا نبی یا نبی نبی یا میں تیرے نبی پہ پڑا رہوں گا، تیرے نبی پہ پڑا رہوں گا، تیرے نبی ہے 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 تیرے نبی ہے، گدھاؤں نے جہاں سے تاج پائے وہ تیرے نبی ہے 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 تیرے میں تیرے نبی پہ پڑا رہوں گا، تیرے نبی پہ پڑا رہوں گا، پڑے ہی رہنے سے کام ہوگا، پڑے ہی رہنے سے کام ہوگا، کبھی تو قسمت کھلے گی میری، کبھی تو قسمت کھلے گی میری، کبھی تو میرا سلام ہوگا، نبی نبی یا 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 ہماری آنکھ نے دیکھا ایک عالم، ہماری آنکھ نے دیکھا ایک عالم، بنے ہیں لفظ کن سے لاکھوں عالم، ہماری آنکھ نے دیکھا ایک عالم، لیکن بنے ہیں لفظ کن سے لاکھوں عالم، کہ خدا کی ذات رب العالمی ہے،
خدا کی ذات رب العالمین ہے اور محمد رحمت للعالمین ہے. خدا کی ذات رب العالمین ہے، محمد رحمت للعالمین ہے. خدا کی خدائی کی وسعت جہاں تک محمد کی شان رحمت وہاں تک، جہاں تک خدائی وہاں تک محمد، جہاں تک محمد وہاں تک خدائی. نبی نبی مجسم کوئی نہیں، دنیا میں ہنسی تو لاکھوں ہیں، تنویر مجسم کوئی نہیں. اے ختم رسالت تیرے سوا، اے ختم رسالت تیرے سوا محبوب دو عالم کوئی نہیں. اے نبی نبی یا نبی نبی یا نبی ہماری نبی نبی. اے اللہ کوئی ہمسر نہیں تیرا، نہ کوئی ثانی ہے. اے اللہ اے اللہ کوئی ہمسر نہیں تیرا، نہ کوئی ثانی ہے. ماں سوا تیرے ہر ایک چیز یہاں فانی ہے. اے اللہ کوئی ہمسر نہیں تیرا، نہ کوئی ثانی ہے. ماں سوا تیرے ہر ایک چیز یہاں فانی ہے. ہاں مگر اے اللہ ہاں مگر عشق کی دنیا کے نئے ہیں انداز. اب تو معبود میں ہوتے ہیں جہاں راز و نیاز. ہاں وہی عشق جو کہتا رہا رب ارنی، اور ہاں وہی عشق جو کرتے تھے اویسے قرنی. ہاں اسی اے اللہ ہاں اسی عشق محمد میں گرفتار ہے دل. ہاں اسی عشق محمد کا طلبگار ہے دل. اے اللہ مجھے نہ کلیم کا تصور، نہ خیال طور سینہ. میری آرزو محمد، میری جستجو مدینہ. کیونکہ میرا عشق محمد میں گرفتار ہے دل، میرا عشق محمد کا طلبگار ہے دل. محمد یا محمد کہتے کہتے دم نکل جائے، عشق محمد میں گرفتار ہے دل. اے اللہ مدینے مدینہ کہاں، مدینہ کہاں اور کہاں میں کمینہ ہو. تصور کو بھی آ رہا ہے پسینہ. میرا عشق محمد میں گرفتار ہے دل، میرا عشق محمد میں طلبگار ہے دل. تو اللہ میں بندہ، تو اللہ میں بندہ، تو نور سرابا
سراپا تو اللہ میں بندہ لیکن میرا عشق محمد میں گرفتار ہے دل میرا عشق محمد طلبگار ہے دل تو اللہ میں بندہ لیکن تیرا پیارا بھی وہی کون محمد اور میرا پیارا بھی وہی کون محمد اللہ میں بندہ محبوب ایک اے اللہ تو اللہ میں بندہ محبوب ایک لیکن تیرا اے اللہ تیرا پیغام وہ لے کر سوئے طائف جائے تو نے دیکھا میرے محبوب نے پتھر کھائے اے اللہ تیرا پیغام وہ لے کر سوئے طائف جائے تو نے دیکھا میرے محبوب نے پتھر کھائے اے اللہ خیبر بدر احد کر ہے فتوحات سعید تو نے دیکھا ہوئے محبوب کے دندان شہید آئی آواز اے بندے میں نے چاہا تھا ہو بستی احد کی ویرا پر یہ محبوب کی مرضی تھی ملے اس کو اما میں نے چاہا تھا طائف میں قیامت آئے پر یہ محبوب کی مرضی تھی کہ رحمت آئے نبی نبی یا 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 ہنسی تو لاکھوں ہیں تنویر مجسم کوئی نہیں اے ختم رسالت تیرے سوا محبوب دو عالم کوئی نہیں جبریل امی مقبلکوں سے بلبل کے لبی کو جگاتے ہیں جبریل امی مقبلکوں سے بلبل کے لبی کو جگاتے ہیں جلدی سے چلو یا سروردی اللہ تمہیں بلواتے ہیں فردوس کا جامع نورانی اس نور کو جب پہناتے ہیں انداز پہ مٹ مٹ جاتے ہیں اور اپنی زبان پر لاتے ہیں مہمان ہوئے اللہ کے تم یہ جن و ملک سب جانتے ہیں خلوت میں کیا کیا باتیں ہوئی خلوت میں کیا کیا باتیں ہوئی اس راز کا محرم کوئی نہیں کوئی نہیں تیرے سوا یا محمد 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 نبی نبی یا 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 نبی
چھپا ہوا دیکھا نبی نبیا فرشتوں کی سلامی دینے والی فوج کہتی تھی نبی نبیا لبے جبریل سے آواز یہ پیاری آئی نبی نبیا سراج المنیرہ بشیرا نذیرا نبی نبیا نبی نبیا نبی نبیا